हाय, मैं पास्टर माइकल योराशा हूं और मैं आपको दावत देता हूं कि आप इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के बटन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली अपडेट मिलती रहे। खुदावंद आपको बरकत दे। चलें कलाम की तरफ बढ़ते हैं। वो शख्स जो मालिक की मेज से गिरे हुए टुकड़ों को खाने की ख्वाहिश रखता था, यहाँ तक कि कुत्ते आकर उसके जख्म को चाटते थे। उसका भाई बहुत बुरी हालत में था। वक्त आया कि वो फकीर मर गया और फरिश्तों ने उसे बाप इब्राहिम की गोद में पहुंचा दिया। दौलतमंद भी मर गया और दफन किया गया। और जब वो दोज़ख में अजाब में था, उसने अपनी आंखें उठाई और देखा कि इब्राहिम दूर खड़ा है और लाजर उसके साथ। उसने पुकारा, ऐ बाप इब्राहिम। इस बात से यह जाहिर होता है कि वो शख्स यहूदी था, क्योंकि यहूदी इब्राहिम को अपना बाप कहते हैं। आमीन। उसने कहा, अब्बा इब्राहिम, मुझ पर तरस खा और लाजर को भेज दे कि वो अपनी उंगली की नोक पानी में डिबोकर मेरी जुबान को ठंडा करे, क्योंकि मैं उस आग में सख्त तकलीफ में हूं। क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि एक ऐसी आग में हमें जीना है जहां मौत भी नहीं आता। आयत 25 में इब्राहिम ने जवाब दिया, बेटे याद कर कि अपनी जिंदगी में तूने अपनी अच्छी चीजें हासिल की और लाजर ने बुरी चीजें, लेकिन अब वो यहाँ तसल्ली पा रहा है और तू अजाब में है। और इसके अलावा हमारे और तुम्हारे दरमियान एक बहुत बड़ी खाई रखी गई है कि जो यहाँ से तुम्हारी तरफ जाना चाहे वो जा ना सके और ना कोई वहां से हमारी तरफ आ सके। आयत 27, उसने कहा, मैं तेरी मिन्नत करता हूँ कि लाजर को मेरे खानदान के पास भेज दे, क्योंकि मेरे 5 भाई और उन्हें भी खबरदार करना चाहता कि वो इस अजाब की जगह पर ना आए। इब्राहिम ने जवाब दिया, उनके पास मूसा और नबी हैं, वो उनकी सुने। उसने कहा, नहीं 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 अब्बा इब्राहिम, लेकिन अगर कोई मुर्दों में से जी उठे और उनसे कहे तो वो तौबा करेंगे। इब्राहिम ने कहा, अगर वो मूसा और नबियों की बात नहीं सुनते तो फिर अगर कोई मुर्दों में से भी जी उठे तब भी वो कायल नहीं होंगे। तो अब इस सारे उन्वान की तशरीह करने से पहले मैं सिर्फ 2 बातें कहना चाहता हूं। नंबर 1, यह नतीजा नहीं निकला कि तमाम दौलतमंद जहन्नुम में जाएंगे और तमाम गरीब जन्नत में जाएंगे। अगर तमाम दौलतमंद लोग जहन्नुम में जाएं तो हम में से तकरीबन 98% अमेरिकियों का रास्ता जहन्नुम की तरफ होगा, क्योंकि दुनिया के मयार के मुताबिक हम सब बहुत अमीर हैं। लिहाजा सिर्फ इस वजह से आप गरीब हैं या खुद को गरीब समझते हैं, ये आपके लिए जन्नत का फ्री पास नहीं है। क्या यहां कोई ऐसा है जो मोनोपोली गेम का शौकीन हो? इस गेम में आप वो पास गो वाला भी पार नहीं करेंगे और वो रकम भी नहीं पाएंगे। मेरे जमाने में वो $200 की होती थी, अब शायद महंगी हो गई है, चंद हजार की हो गई होगी। नजात सिर्फ और सिर्फ ईमान पर मबनी है, यानी मसीह पर ईमान। ये बात गरीब या अमीर पर नहीं। आपके जमीनी असासे दुनियावी मालो दौलत का आपकी अबदी तकदीर से कोई ताल्लुक नहीं है। नंबर 2, लुका 16 का वाकया किसी तमसील का पैराबल नहीं है। हम ये कैसे जानते हैं? क्योंकि यीशु ने कभी किसी तमसील में किसी शख्स का नाम इस्तेमाल नहीं किया। जब आप यीशु की तमसीलें पढ़ते हैं, वो कहता है कि एक शख्स था, एक दौलतमंद जवान, 2 बेटों वाला आदमी, एक जमींदार वगैरह, मगर यहाँ उसने लाजर का नाम लिया। और मैं यकीन रखता हूँ कि चूंकि यीशु रहम दिल है, उसने दौलतमंद का नाम जिक्र नहीं किया ताकि उसकी शर्मिंदगी जाहिर ना हो। ये वाकया वाकई पेश आया है और ये हमें मौत के बाद की अबदी जिंदगी के बारे में बसीरत देता है। अब आइए इस कहानी से 5 सच्चाइयां निकालते हैं। मेरे पास इसके लिए स्लाइड भी है। नंबर 1, जब हम इस दुनिया से रुखसत होते हैं, हम 2 में से किसी एक जगह पर जाएंगे, यानी सिर्फ 2 मंजिलें हैं, एक या दूसरी। दूसरे लफ्जों में सुनिए, मैं बात बिल्कुल साफ करके कहूंगा, जन्नत है और जहन्नुम है। इसके अलावा कोई तीसरा रास्ता नहीं है, ना कोई बज़ख है।
نہ کوئی ایسا مقام ہے جہاں سے کوئی آپ کے لیے دعا کر کے آپ کو باہر نکال سکے گا. کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے. تو لازرس جس جگہ پہ تھا جسے ابراہیم کی گود کہا جاتا ہے، وہ عیسیوں کے 4 باب میں ہم پڑھتے ہیں کہ جب یسوع زمین کے اندر اترا اس نے قیدیوں کو آزاد کیا. یہی اس مقام کا مطلب ہے. یعنی مسیح سے پہلے جو خدا کے مقدس لوگ مرے وہ ایک انتظار گاہ میں رکھے گئے جسے ہم کہا جاتا تھا. مگر جب یسوع مصلوب ہوا، بائبل کہتی ہے کہ وہ نیچے اترا اور اس نے ان قیدیوں کو آزاد کیا. اب وہ سب اس کے ساتھ جلال میں ہیں. تو ہم سب ہمیشہ کے لیے جیئیں گے. سن رہے ہیں؟ ہم ہمیشہ کے لیے زندہ ہیں. لوگ اکثر کہتے ہیں کہ موت کے بعد زندگی ہے. نہیں نہیں نہیں، اصل میں زندگی کے بعد بھی زندگی ہے. ہم صرف منتقل ہو رہے ہیں، ختم نہیں. تو آپ کی ابدی زندگی کا دار و مدار بالکل ریئل اسٹیٹ کے مشہور جملے کی طرح ہے. 3 چیزوں پر: لوکیشن، لوکیشن اور لوکیشن. نمبر 2، اس کہانی سے ہم یہ بھی سیکھتے ہیں کہ مرنے کے بعد بھی ہمارے تمام سینسز ہمارے ساتھ قائم رہیں گے. ہم دیکھ سکیں گے. ہم دیکھتے ہیں کہ لازر اور ابراہیم نظر آتے ہیں. ہم سنتے ہیں، ہم سونگھتے ہیں، ہم چکھ سکتے ہیں اور ہم محسوس کر سکتے ہیں. بالکل ویسے ہی جیسے دولت مند نے آگ کی جلتی ہوئی شدت اور پیاس کا ذکر کیا. ہماری روح اور جذبات بھی برقرار رہیں گے. یعنی ہم خوشی، غم، غصہ، حسرت سب محسوس کریں گے. جہنم غصے، تلخی اور پچھتاوے سے بری ہوگی. دولت مند چیخ کر کہہ رہا تھا، برائے کرم صرف اپنی انگلی پانی میں ڈبو کر میری زبان کو ٹھنڈا کر دے. وہ صرف ایک لمحے کی راحت چاہتا تھا. تو ہم مکمل طور پر ہوش و آواز میں ہوں گے جیسے وہ دولت مند اپنے ارد گرد کے حالات سے پوری طرح سے آگاہ تھا. نمبر 3، جہنم میں موجود لوگ زمین پر اپنے خاندان اور دوسروں سے باخبر ہوں گے. ان کی یادداشت برقرار رہے گی. انہیں علم ہوگا کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے، مگر وہ کسی سے رابطہ نہیں کر سکیں گے. دولت مند نے اپنے 5 بھائیوں کا ذکر کیا اور اس نے کہا کہ میرے بھائیوں کو خبردار کرو تاکہ وہ بھی اس عذاب کی جگہ پر نہ آئیں. یہ بات ظاہر کرتی ہے کہ وہ چاہتا تھا کہ اس کے بھائی نجات یافتہ ہو جائیں. آمین. وہ جانتا تھا. نمبر 4، اس کہانی میں یسوع ایک اور سچائی ظاہر کرتا ہے. جب ہم اپنی ابدی منزل پر پہنچ جائیں گے تو اس کے بعد نتیجہ بدلے گا نہیں. جنت اور جہنم کے درمیان ایک بڑی کھائی ہے، یعنی کہ گریٹ چیسٹ. یہ کچھ لوگوں کے لیے بہت بہت خوشخبری ہے، کیونکہ اگر آپ نجات یافتہ ہیں تو آپ کوئی موقع نہیں کہ آپ دوبارہ دوسری طرف جا سکیں. آمین. لیکن کچھ کے لیے یہ بری خبر ہے، کیونکہ اس وقت وہ جنت میں داخل نہیں ہو سکیں گے. ہم جو نجات یافتہ ہیں ہم ہمیشہ کے لیے خداوند کی حضوری میں رہیں گے. یہ ابدی ہے اور کچھ بھی اس حقیقت کو بدل نہیں سکتا. اور اسی طرح جو لوگ جہنم کی سزا کے مستحق ٹھہریں گے ان کے لیے بھی اب کوئی تبدیلی ممکن نہیں ہوگی. کوئی چراغ جلانے والا نہیں ہوگا، کوئی پیسہ دینے والا نہیں ہوگا، کوئی مقدس کے نام پر دعا کرنے والا نہیں ہوگا جو آپ کو نجات دلا سکے. اس وقت توبہ کے لیے دیر ہو چکی ہوگی. اس وقت یسوع مسیح کے نام کو پکارنے کے لیے دیر ہو چکی ہوگی. نمبر 5، آخری نقطہ. وہ دولت مند شخص ہمیں ایک اہم سبق دیتا ہے کہ انسان جنت در حقیقت نجات سے محروم کیوں رہتا ہے، اور وہ صرف ایک لفظ میں چھپا ہے: ریپیٹنس، توبہ. اس نے کہا اگر کوئی مردوں میں سے جی اٹھے اور میرے بھائیوں کو جا کر بتائے تو وہ توبہ کریں گے اور اس جگہ پر نہیں آئیں گے جہاں میں ہوں. ابراہیم نے جواب دیا، سنو، ان کے پاس موسیٰ اور نبی ہیں، اور آج کے زمانے میں یعنی کہ میں پاسٹر مائک آپ کے پاس ہے. دنیا میں ایسے بہت سے لوگ گزرے ہیں جیسے رنکر ہارٹ بونکے اور جیمی سوگٹ.
اور ہزاروں لاکھوں ایسے خادمین جو پیغام دیتے ہیں کہ توبہ کرو، مگر افسوس لوگ پھر بھی یقین نہیں کرتے، یہاں تک کہ اگر کوئی مردوں میں سے جی اٹھے تب بھی وہ ایمان نہیں لائیں گے۔ وہ دولت مند آدمی ابراہیم سے التجا کر رہا تھا کہ لازر جو مر چکا تھا واپس جا کر اس کے خاندان کو بتائے کہ وہ توبہ کریں۔ اور اب یہاں ایک بہت بڑا سوال آتا ہے، سنیں، سنبھل کر سنیں، یہاں بیٹھے سب لوگ اور وہ سب جو آن لائن دیکھ رہے ہیں، کیا ممکن ہے کہ جہنم میں ابھی کوئی ایسا شخص ہو جو آپ کے لیے فریاد کر رہا ہو کہ وہ توبہ کر لے؟ شاید وہ آپ کا کوئی دوست ہو، بالکل اس دولت مند کی طرح جو اپنے بھائیوں کے لیے رو رہا تھا۔ میں جانتا ہوں یہ بات سننے میں آسان نہیں ہے، لیکن سنیے، یہی حقیقت ہے۔ جیسا کہ میں اپنی کلیسیا کو یہ کہتا ہوں کہ ہم یہاں سچ بولنے کے لیے ہیں، چاہے اس سے کلیسیا کی کرسیاں بھر جائیں یا خالی ہو جائیں۔ مجھے کرسیاں بھرنے کی فکر نہیں، مجھے دلوں اور روحوں کو بھرنے کی فکر ہے۔ آمین۔ تو ابراہیم نے کہا اگر وہ موسیٰ اور نبیوں کی نہیں سنتے تو وہ کسی مردے کے جی اٹھنے پر بھی یقین نہیں کریں گے۔ اور آج 2000 سال گزرنے کے بعد بھی میں آپ کو یاد دلانے آیا ہوں کہ ایک شخص واقعی مردوں میں سے جی اٹھا تھا اور اس کا نام یسوع مسیح ہے۔ دنیا بھر میں آج وہ واضح طور پر پیغام دے رہا ہے، بالکل وہی پیغام جس کی دولت مند نے خواہش کی تھی، یعنی موجود ہے، وائس موجود ہے، اور ہمارا جی اٹھنے والا نجات دہندہ یسوع مسیح زندہ ہے تاکہ ہم جہنم میں نہ جائیں بلکہ نجات پائیں۔ تو میرا مقصد اور میرا فرض یہ ہے کہ میں وہی پیغام سناؤں جو آج اس دولت مند نے لازر سے کہلوانے کی التجا کی تھی، اور وہ پیغام ہے توبہ کرو۔ توبہ کا مطلب ہے اپنی سوچ کو بدلنا۔ یہ اس بات کا نام نہیں کہ تم صرف اس لیے افسوس کرو کہ تم پکڑے گئے ہو، اور نہ ہی اس کا مطلب صرف اپنی عادتیں بدلنا ہے۔ جب تم روح القدس پاتے ہو تو تمہاری زندگی میں پاکیزگی خود آئے گی۔ آمین کہیں۔ یہ پاکیزگی تمہاری نجات کا ثبوت ہوگی، لیکن اس سے پہلے تمہیں جواز حاصل کرنا ہے، جسٹیفیکیشن، یعنی خدا کے سامنے راست ٹھہرنا ہے۔ اور بائبل کہتی ہے جیسے ہو ویسے آؤ، اور یہی ہماری دعا ہے۔ ہر ہفتے جب ہم یہاں جمع ہوتے ہیں، منشیات کے عادی کے لیے دعا کرتے ہیں، آ جاؤ۔ شرابی کے لیے دعا کرتے ہیں، آ جاؤ۔ ہم جس فرض کے لیے دعا کرتے ہیں، آ جاؤ۔ جو اپنی شناخت کے بارے میں الجھے ہوئے ہیں، آ جاؤ۔ جیسے ہو ویسے آؤ۔ لیکن پیارے، ہماری دعا ہے کہ خوشخبری کی منادی کے ذریعے تم ویسے نہ رہو جیسے آئے تھے۔ یہ غلط ہے، یہ غلط ہے۔ ہم تم سے اتنی محبت کرتے ہیں کہ تمہیں خدا کے کلام کی سچائی سنائیں۔ اگر ہم تمہیں اور تمہارے اندر گناہ کی بیماری پلتی رہے اور ہم تمہیں بس یہی کہیں جاؤ اپنی بہترین زندگی جیو، سب ٹھیک ہے، تو بتاؤ یہ کون سی محبت ہے؟ یہ کوئی منادی نہیں ہے، بلکہ یہ گمراہی ہے، یہ گمراہ کرنا ہے۔ یسوع نے جو سکھایا ہے وہ توبہ ہے۔ یعنی اپنی سوچ اور سمت کو بدلنا، تو تمہارا رخ بدل جاتا ہے۔ کیا آپ نے جی پی ایس استعمال کیا ہے؟ آپ جانتے ہیں جی پی ایس کیا ہے؟ جی پی ایس گاڈ پوزیشننگ سسٹم ہے۔ خدا نے وہ نظام آپ کے اندر ہی رکھا ہے۔ برائے کرم قانونی یوٹرن لیں۔ کیا کبھی روح میں بھی آپ نے یہ آواز سنی ہے؟ وہی آواز روح القدس۔
आपके दिल से कहता है अगर नहीं रुके तो तुम खाई में गिर जाओगे। तो देखिए दोस्तों, यही इसकी मोहब्बत है। वो हमसे इतना प्यार करता है कि हमें खबरदार करता है। शायद तुमने कभी अबदी जिंदगी, जन्नत या जहन्नम के बारे में नहीं सोचा, लेकिन आज मैं तुम्हें तौबा की दावत दे रहा हूं। शायद तुमने गुनाह या मौत के बारे में कभी नहीं सोचा, लेकिन आज मैं तुमसे इल्तिजा करता हूं कि तौबा करो। और अब यह है वो खुशखबरी जो मैं तुम्हारे लिए लाया हूं। लुका 4:18 के मुताबिक खुदावन का रूह मुझ पर है, क्योंकि उसने मुझे मसा किया है ताकि मैं गरीबों को खुशखबरी सुनाऊं। उसने मुझे भेजा है कि कैदियों के लिए रिहाई का ऐलान करूं, अंधों को बनाई दूं और मजलूमों को आजादी बख्शूं, ताकि खुदावन के फजल के साल का ऐलान करूं। क्या यहाँ कोई है जो कह सके कि मैं अंजील के वसीले आजाद किया गया हूँ? कहें हालेलुया। यही खुशखबरी है यीशु मसीह की अंजील। मैं आज आपको ये बताने आया हूँ कि हम खुदावंद के फजल के साल में जी रहे हैं, क्योंकि यीशु मसीह आ चुका है। हम आजाद कर दिए गए हैं, हमारी आंखें खुल गई हैं, हमारी लंगड़ी टांगे अब रूह में चलने के काबिल हो गई हैं। आओ कोई तो खुदा की तारीफ में कहे कि आमीन। अगर तुम शिफा पा चुके हो तो आजाद हो, तो बुलंद आवाज से कहो हालेलुया। अब सुने, ये है अंजील की खुशखबरी जिस पर हम बात कर रहे हैं। किताब मुकद्दस कहती है कि सब ने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम हो गए। ये है बुरी खबर। लेकिन सुने, अच्छी खबर यह है कि खुदा ने दुनिया से ऐसा प्यार किया कि उसने अपना इकलौता बेटा यीशु मसीह के लिए दे दिया, ताकि जो कोई इस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। फर्क नहीं पड़ता कि तुम कहां से आए हो, मर्द या औरत, अफ्रीकी हो, अमेरिकन हो या चीनी हो, कोई बात नहीं। जो कोई उस पर ईमान लाएगा वो कभी हलाक ना होगा। ये है अंजील यीशु मसीह की खुशखबरी। हाय, मैं पास्टर माइकल योरेशा हूँ और मैं उम्मीद करता हूँ कि आज आपने इस छोटे से पैगाम से बहुत बरकत पाई है। और मैं चाहता हूँ कि मसीह का ये पैगाम पूरी दुनिया में फैलाने के लिए आप हमारी मदद करें। इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। और आखिर में गुजारिश करूंगा कि ये कलाम आप अपने दोस्तों और खानदान के साथ बांटना ना भूलें। यीशु जल्द आ रहा है। आमीन।